الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن العزيز والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز محترم أكابرين وأصابرين مسلمين الكرام، اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل احسان ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم آپ کو مغرب کی نماز با جماعت پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی، اور مزید کرم یہ ہوا کہ اس پاکیزہ مجلس میں تھوڑی دیر بیٹھنے کی بھی توفیق عطا فرمائی. جب اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندے کو گناہوں سے پاک کرنا چاہتا ہے اور اس کے اندر دین کا فہم ڈالنا چاہتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو ایسی مجالس میں بیٹھنے کی توفیق عطا فرما دیتے ہیں. اللہ ہماری اس بیٹھنے کو قبول فرمائے. میرے محترم بزرگ دوستو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، دو حدیث ہیں: ترکتکم فیکم امرین، کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، وکتاب اللہ وسنت رسولی، ایک اللہ کی کتاب اور دوسرے سنت رسول. اس کو مضبوطی سے پکڑے رہنا، جب تک اس سے جڑ کے رہو گے اور اسے تھامے رہو گے تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے. دوسرا خطبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عرفات کے میدان میں 124,000 کروڑ صحابہ کرام موجود تھے، آپ نے وہاں پر بھی خطبہ دیا، اور واپسی پر آپ نے رگِ رخم کے مقام پر بھی آپ نے خطبہ دیا. دونوں خطبہ میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی اہل بیت کے بارے میں امت کو ڈرایا، امت کو آگاہ کیا کہ میرے جانے کے بعد میرے اہل بیت کے ساتھ ناسوا سلوک نہ کرنا، اسے تکلیف نہ پہنچانا، اسے اذیت نہ پہنچانا. اگر اسے تکلیف پہنچاؤ گے، اگر اسے اذیت پہنچاؤ گے تو تم گمراہ ہو جاؤ گے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عرفات کے میدان میں، صحیح مسلم کی حدیث ہے، عرفات کے میدان میں اور غدیر خون کے مقام پر آپ نے فرمایا کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، ایک کتاب اللہ جس میں ہدایت ہی ہدایت ہے اور نور ہی نور ہے، جو انسان اس کے اوپر عمل کرے گا اور اس کی تلاوت سے اپنی زندگی کو مزین کرے گا، اس کے زندگی میں نور، اس کی زندگی میں نور، اس کے خلوت میں نور، اس کے جلوت میں نور، اور اس کے قبر میں نور، اس کے آخرت میں نور، پھر ساتھ ایک پر نور، جب اسے اس کی مناسبت قرآن کریم سے ہو جائے. پھر آپ نے فرمایا، دوسرا میں تمہارے درمیان وعترتی واہل بیتی، میں اپنے خاندان اور اہل بیت کو تمہارے درمیان چھوڑ کر جا رہا ہوں، اسے کبھی تکلیف نہ دینا، اسے کبھی برا بھلا نہ کرنا، نہ کہنا. اگر اسے برا بھلا کہو گے تو تم گمراہ ہو جاؤ. اس روئے زمین میں سب سے محترم نشان کسی کی اولاد ہے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد ہے. اس روئے زمین میں سب سے پاکیزہ کسی کی اولاد ہے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد ہے. پوری کائنات کے مخلوقات کو ایک پرلے میں رکھا جائے اور نبی کی اولاد کو ایک پرلے میں رکھا جائے تو نبی کی اولاد کے پرلا جھک جائے گا، اس خاندان کے ساتھ کیا ہوا ہے؟ اس پہ بات ہونی چاہیے اور کھل کر ہونی چاہیے. ہمارے علماء سے اور ہمارے بڑوں سے کہیں بھی کہیں کوتاہی ہوئی ہے اور بہت بڑی کوتاہی ہوئی ہے. اہل بیت کا تذکرہ ہمیں کرنا چاہیے، اور اہل بیت کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا: اذکرکم فی اہل بیتی، اذکرکم فی اہل بیتی، اذکرکم فی اہل بیتی. میں تمہیں اہل بیت کے بارے میں آگاہ کرتا ہوں، میں تمہیں اہل بیت کے بارے میں آگاہ کرتا ہوں، میں تمہیں اہل بیت کا بیت کے بارے میں آگاہ کرتا ہوں. تین مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جملہ کو دہرایا. لیکن کیا ہوا؟ پہلے ہم فضیلت بیان کرتے ہیں کہ جس شخصیت کو کربلا کے میدان میں پیاس کی حالت میں طبیعت طے کر دیا گیا، وہ ایک لمبا مضمون ہے،
میں بتاتا ہوں کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام کیا ہے, کتنا حسین ہے. جب امام علی مقام کی ولادت ہوئی تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت علی سے پوچھا, علی کیا نام رکھے ہو؟ انہوں نے فرمایا حرم جنگجو. تو نے فرمایا نہیں, اس کا نام جب حسن پیدا ہوئے اس کا نام حسن تھا, جنگجو رکھے. ان کے چھ دس مہینے کے بعد یا غالباً چھ مہینے کے بعد امام علی مقام کی ولادت ہوئی تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر پوچھا, علی کیا نام رکھے ہو؟ تو حضرت علی نے فرمایا حرم جنگجو, کہ نہیں اس کا نام حسین رکھو. یہ دونوں نام من جانب اللہ, اللہ تعالیٰ کی طرف سے نبی علیہ السلام کے قلب اطہر پر القا ہوا, پھر یہ نام کو رکھا گیا. اور یہ بچہ اتنا حسین ہے, اتنا خوبصورت ہے کہ مدینہ کے گلیوں میں جدھر بھی یہ قدم رکھتے تھے فرشتے پر بچھا دیتے تھے. نبی علیہ السلام نے فرمایا, یا اللہ میں حسین سے محبت کرتا ہوں, میں حسن و حسین سے محبت کرتا ہوں, تو بھی اس سے محبت کر. اور جو حسن اور حسین سے محبت کرے یا اللہ تو بھی اس سے محبت کر, جو ان دونوں سے بغض رکھے یا اللہ تو بھی اس سے بغض رکھے. نبی علیہ السلام ممبر پر ٹیک لگا کر بیٹھے, ایک پیر میں ایسے پیر کھلائے حضرت حسین کا, ایک پیر اس پہ رکھے اور یہ ایک پیر اس پہ رکھے اور دونوں ہاتھ کو ایسے پکڑا. پکڑنے کے بعد آپ ایسے ٹیک لگائے اور کہہ رہے تھے بیٹا آؤ اوپر چل, آؤ اوپر چل. چڑھتے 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 یہاں تک کہ آیا اور دونوں ہاتھ کو چھوڑا آپ نے اور حضرت حسین کو گلے سے لگایا اور آپ نے فرمایا, اے اللہ میں اس سے محبت کرتا ہوں, تو بھی اس سے محبت کر. جو ان سے محبت کرے تو بھی اس سے محبت کر, جو اس سے بغض رکھے یا اللہ تو بھی اس سے بغض رکھے. یہ وہ مقام, یہ اس بچے کا وہ مقام ہے. آپ گھر میں بیٹھے ہوئے تھے, حضرت حسین اور زینب بن فاطمہ تینوں بھائی بہن ایک گھر میں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو جب بچے گھوڑے بن جاتے ہیں گھوڑے کی حیثیت اختیار کیے, آپ کبھی حسین کو حسن کو بیٹھاتے تھے اور گھر میں چکر لگاتے تھے, کبھی زینب بن فاطمہ کو گھر میں بیٹھاتے تھے اور چکر لگاتے تھے, اور آپ زینب آخر میں حضرت حسین کو بیٹھایا اور آپ نے پوچھا, بیٹا بتا تیرا اونٹ کیسا ہے, تیرا سواری کیسا ہے؟ یہ وہ بچہ ہے جس کے اوپر نبی علیہ السلام نے اپنے خوش کو اس بچے کو سوار کیا. نبی علیہ السلام ام سلمہ کے یہاں کی آبادی تھی, ایک فرشتہ نے نبی علیہ اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں عرض کیا کہ یا اللہ جس نبی کو آپ نے اس پوری کائنات کے سب سے حسین بنایا ہے, جہاں پہ جبرائیل کی پرواز ختم ہو جاتی ہے, جہاں پہ اسرافیل کی پرواز ختم ہو جاتی ہے, جہاں پر میکائیل کی پرواز ختم ہو جاتی ہے, جہاں پر کائنات کی تمام مخلوقات کی پرواز ختم ہوتی ہے اور اس ہستی کی پرواز پر بلندی شروع ہوتی ہے, میری درخواست ہے کہ اس سے ایک اور مجھے زیارت کرنے کی کچھ اجازت ہے. تو اللہ تعالیٰ نے وہ بارش کے فرشتے تھے, اللہ نے اسے اجازت دے دی. ان کی آمد کی خبر پہلے ہو گئی تھی, ام سلمہ کے یہاں آپ کی باری تھی. آپ نے کہا ام سلمہ دروازے کو بند کر دو, اندر کوئی آئے نہ پائے, ایک اہم شخصیت سے ملاقات ہونے والی ہے. آپ بیٹھے, وہ فرشتے کی آمد ہوئی, حضرت حسین کھیلتے کھیلتے اندر آ گئے. اندر آئے, آپ نے بچے کو گود پہ لیا اور کان پہ بیٹھایا. اس فرشتے کا یہ کون ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, یہ میرا بیٹا ہے, یہ میرا جگر کا بڑا ہے, یہ میرے بیٹی کا بیٹا ہے, کیا آپ اس سے محبت کرتے ہیں؟ ہاں میں اس سے بہت محبت کرتا ہوں. تو اس فرشتے نے کہا, یا نبی اللہ القریب, آپ کی امت اس بچے کو شہید کر دیں, اس بچے کو قتل کر دیں. آپ وہیں پر ٹوٹ گئے, آنکھوں سے سارا قطار آنسو بہنا شروع. فرض کے نماز, عشاء کی نماز والے بند جماعت کے ساتھ آپ نماز پڑھا رہے تھے, مسجد نبی بڑی پڑی ہوئی تھی, دوسری رکعت عبادت یا تیسری رکعت تھی. دونوں بچے کھیلتے کھیلتے آگے جہاں پہ آپ نماز پڑھا رہے تھے, کبھی ایسا ہوتا حسن بیٹھتے تھے تو حسین نیچے ہوتے تھے, کبھی حسین بیٹھتے تھے تو حضرت حسن نیچے ہوتے تھے. ایک مرتبہ دونوں چل گئے تو سجدہ تھوڑی سی لمبی ہو گئی,
پھر دوسری رکعت میں میں حضرت حسن کو اتر گئے, حضرت حسین حسین کو اوپر چڑھ گئے. اب بڑی لمبا سجدہ کر دی, لمبی سجدہ. تو عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ اتنی لمبی سجدہ تو اللہ کا رسول کبھی نہیں فرمایا. تو وہ ہاتھ ہٹا کر کے کنارے سے وہ دیکھے تو حضرت حسین کو اوپر چڑھے ہوئے کھیل رہے تھے. اللہ کی طرف سے یہ اسی وقت یہ ندا آئی, جبرائیل امین کو بھیجا, آپ میرے نبی سے کہہ دو جب تک کہ حسین آپ کے جسم پہ سوار ہے اب سجدے سے سر نہیں اٹھا سکتے, جب تک کہ حسین بیٹھے ہوئے ہیں اب سجدہ کو کبھی نہیں کیجیے. ایک صحابی واجہ رہا انس بن مالک نے حضرت حسین کو کھینچنا چاہا, آپ نے سجدے کے ہاتھ میں ہاتھ سے منع کر دیا, اسے چھوڑ دو, یہ من جانب اللہ معمور ہے. یہ امام علی مقام کا, امام حسن رضی اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ مقام ہے, یہ وہ ہستی ہے. میں نے ضمن اور مختصر فضیلت بیان کیا, اس کا کیا مقام ہے؟ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آبادی تھی, جبرائیل امین آئے, حضرت حسین کھیلتے کھیلتے اندر آ گئے. یا رسول اللہ آپ اس بچے سے بہت محبت کرتے ہیں, میں بہت محبت کرتا ہوں, اگر قریب آپ کی امت اس بچے کو بے دردی کے ساتھ شہید کر دیں گے, آپ کی اجازت ہو تو میں وہ جگہ وہ مقام دکھاؤں, وہ مٹی لا کر دکھاؤں. اب پھر حضرت ابراہیم وہیں سے ہاتھ پڑھائے اور کربلا کی مٹی کو اٹھا کر کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دکھایا, تو مٹی کو دیکھنے کے بعد آپ رونے لگے. ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس مٹی کو بوتل میں رکھ کر کے بوتل کے اندر شیشے کے اندر رکھ دیا. انہوں نے یزید کا بیت لینا شروع کیا تو سارے صحابہ نے مخالفت کیے تھے کہ آپ اس طرح اپنے بعد یزید کو آپ منتخب نہیں کر سکتے, کیونکہ حضرت ابو بکر نے اس طرح نہیں کیا, حضرت عمر نے اس طرح نہیں کیا, جبکہ وہ آپ سے معزز تھے, ان کے لڑکے آپ کے لڑکے سے زیادہ معزز تھے, آپ اس طرح نہیں کر سکتے. حضرت امیر معاویہ نے کہا دیکھو عراق شام بصرہ یہ پورے اطراف کے لوگ اس کے ہاتھ میں بیعت کر چکے ہیں, اگر ہم یہاں ہٹاتے ہیں تو ہم یہ بہت بڑی خوریزی ہو جائے گی اور قیصر کسرا کو موقع مل جائے گا, اس سے اسلام کا بہت بڑا خطرہ ہوگا. تو پھر سارے لوگوں نے بیعت کر لیا, چند لوگ پھر بھی بیعت کرنے کے لیے تیار نہیں ہوئے. عبد الرحمن بن ابو بکر, عبداللہ بن زبیر, حسین بن علی اور عبداللہ بن عباس, یہ پانچ لوگوں نے کہا ہم بیعت نہیں کریں گے. جب تک کہ حضرت امیر معاویہ باحیا تھے, جب مدینہ آئے خود بنفس نفیس بیعت لینے کے لیے, ان پانچوں نے انکار کر دیا. لیکن ان کے انتقال کے بعد حضرت حسین مدینہ سے مکہ آنے کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم اپنے خلافت کا وہ اپنے خلافت کے اعلان کر دیں. پھر وہاں سے کوفہ سے مسلسل خطوط آنا شروع ہو گیا, مورخین نے لکھا 18,000 خطوط آئے, 18,000 خطوط آئے اور سارے خطوں کو رکھتے چلے گئے. تو انہوں نے ارادہ کر لیا, انہوں نے کیا لکھا خط میں, خط امام علی مقام کو کہ آپ یہاں آ جائیے, بالکل کھیتی پک چکی ہے, پھل پک چکا ہے اور ہریالی اپنی شراب پر ہے اور دریا کے نہر کے پانی چھڑپ اٹھا ہے, آپ یہاں پر آ جائیں گے, جرمان لشکر بہت بڑی لشکر یہاں پہ تیار ہے, آپ کے خلافت پر سب ہاتھ پر بیعت لینے کے لیے تیار ہیں. تو سب نے منع کیا, عبداللہ بن عباس, عبداللہ بن زبیر, عبد الرحمن بن ابو بکر اور عبداللہ بن عمر, سب نے منع کیا کہ آپ وہاں نہ جائیے. حضرت حسن انتقال سے پہلے ان کو وصیت کیا تھا کہ کوفہ والے کتنا بھی اصرار کرے تو نہ جانا وہاں پہ, انہوں نے تیرے باپ کو قتل کیا اور تیرے بھائی کو اکیلا تیار مددگار چھوڑ دیا, ان کے غرغرانے میں نہ آنا, ان کی دھوکے بازی ان کی گٹھی میں گھسی ہوئی ہے. عبداللہ بن عباس نے کہا کہ آپ وہاں نہ جائیں, آپ وہاں نہ جائیں, اگر جانا ہی ہے تو کم سے کم آپ اہل عیال کو یہاں چھوڑ دیں. تو نہیں, مجھے خواب میں ایک چیز میں نے دیکھ لیا ہے, وہاں مجھے جانا ہے. تقدیر غالب آ کے نہیں تھی, تقدیر وہاں سے سارا پیسہ بنا دیا تھا, تو انہوں نے کہا مجھے جانا ہے. تو پھر بھی اعتماد حاصل کرنے کے لیے کوفیوں کا مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے بھیجا. جب وہاں پر پہنچے تو بیعت وقت کوفیوں 18,000 کوفی نے بیعت کیا وہاں. جب اس کی خبر یزید کو ملی تو نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول وہاں کے گورنر تھے, وہاں سے ان کو ہٹایا اور
عبداللہ بن زیاد کو وہاں کے گورنر بنایا اور کہا کہ کسی بھی طریقے سے مسلم بن عقیل کو گرفتار کرو زندہ یا مردہ, اگر تمہیں قابو مل جائے تو اسے قتل کرو. تو نعمان بن بشیر کو وہاں سے ہٹایا گیا اور عبداللہ بن زیاد کو وہاں پر گورنر بنایا گیا. وہ جیسے یہاں آیا کوفہ جو آیا تو جتنے لوگ امام علی مطالب مسلم بن عقیل کے ہاتھ پر بیعت کیے تھے تقریباً 18,000 لوگ تھے. اور عبداللہ بن زیاد نے تمام عمرا کو ایک محل میں بلایا اور 40,000-20,000 دینار سب کو دیا اور رات و رات سب کو خرید لیا. شروع ہو کر کے جو 18,000 میں کے ساتھ میں تھے وہاں سے ہٹنا شروع ہوا تو 18,000 سے 1,000 لوگ آ گئے. پھر دوپہر کے وقت عبداللہ بن زیاد نے کہا کہ مسلم بن عقیل کو میرے سامنے زندہ یا مردہ پیش کرو. پھر وہاں سے ہٹنا شروع ہوا. ہٹتے ہٹتے مسلم بن عقیل تنے تنہا ہو گئے. ان کو یہ بھی پتہ نہیں تھا, گلیاں بھی وہاں کی پتہ نہیں تھا کہ ادھر میں جاؤں, اب کون سے راستے سے آیا ہے, کون سے راستے سے میں آیا ہوں, کیونکہ جو راستہ ٹھکانے والے آئے تھے وہ راستہ ہی میں انتقال کر گئے تھے شدت پیاس کی وجہ سے. تو رات کی مغرب کا وقت ہو گیا تھا, تاریخی چھا گئی تھی, آپ مارے مارے چھپ رہے تھے. ایک گھر کے کنارے سے گزرا ایک بوڑھی عورت نے کہا کیا چاہیے, مجھے بہت پیاس لگی ہے, مجھے تھوڑا سا پانی چاہیے. وہ ٹھیک ہے میرے گھر کے اندر آ جاؤ. وہ آئی, وہ اندر آئے, انہوں نے پانی پلایا. اس کے بیٹے نے سب دیکھ لیا کہ یہی مسلم بن عقیل ہے. اس نے عبداللہ بن زیاد کو خبر کیا, اس کی پولیس آئی گرفتار کر کے یہاں سے ان کو لے گیا اور تقریباً 4 محلے کے اوپر ان کو لے جایا گیا کہ تو یہاں بادشاہ بننے کے لیے آیا ہے. وہاں سے ان کو اوپر سے نیچے دھکیل دیا گیا اور اس طرح بے دردی کے ساتھ ان کی موت آئی. سر کاٹنے کے بعد یزید کے پاس بھیج دیا. اور یہاں امام علی مقام پوری تیاری میں ہے. حضرت جیسے ہی 18,000 کوفی ان کے ہاتھ پر بیعت کیا, حضرت امام علی مقام کو خط لکھا کہ یہاں کے لوگ آپ کے حق میں ہیں, آپ کی حمایت میں ہیں, آپ کے آپ پر 18,000 لوگ بیعت کر چکے ہیں تو آپ آنے کی تیاری کر دیے تھے. جب مکہ سے نکلنے لگے تو عبداللہ بن عباس آ کر کے نپٹ گئے, ساروں قطار ہونے لگے کہ آپ نہ جائیں, وہ دھوکہ دیں کہ میں کہہ رہا ہوں آپ سے کہ نہیں میں نے خواب دیکھا ہے, وہ خواب دیکھا ہے, نہیں خواب بتایا نہیں کیا خواب دیکھا ہے, مجھے جانا ہے. اگر آپ کو جانا ہے تو جائیے, لیکن اہل بیت کو آپ یہاں چھوڑ دیجیے. آج اہل بیت کو سارے اپنے ساتھ نکل گئے. جب امام علی مقام یہاں سے نکلے تو یزید نے خود بن یزید کے ہاں 1,000 فوج کو بھیجا اور بولا کہ کسی بھی طریقہ سے حسینی لشکر کو کوفہ کے اندر گھسنے مت دینا, اس کو دھکیل دھکیل کر دریا فرات کے کنارے لے جانا اور کوشش کرنا کہ دریا فرات کے پانی پر اپنے پہرہ داروں کو کھڑا کر دینا کہ حسینی کاملہ میں سے کوئی ایک قطرہ پانی بھی نہ رہ سکے. ادھر عبداللہ بن زیاد بھی اپنا لشکر لے کر پہنچا اور پیاس کتنی شدت کی لگی کہ اندر چھوٹے چھوٹے بچے بھی تھے, عبداللہ بن حسین, علی بن حسین اور عورتیں, اتنی پیاس کی شدت لگی کہ خیمہ کے اندر سے رونے اور چیخنے کی آوازیں آ رہی تھیں. تو آپ نے کہا حضر بن یزید سے کہ بھئی کیا آل رسول کو تم پانی بند کر دو گے, جس کے نانا کے سب کے توفیل تجھے دین ملا اس کے آل اولاد پر تم پانی بند کر دو گے, اتنا پر بچوں سے رحم نہیں آتا. اور کہا کہ مجھے عمر بن سعد کی طرف سے مجھے یہ حکم ملا ہے حسین کاملہ میں سے کسی کو پانی نہ دیا جائے. پھر آپ نے 10 آدمی کا دستہ بھیجا, لڑ جھگڑ کر کے وہاں سے تقریباً 30 یا 32 مسکیزہ پانی بھر کر کے لے کے آئے. دیکھو پانی کتنا دن تک چلتا وہ پانی, وہ تو ان بچوں کے لیے کافی ہو گیا لیکن حسین لشکر میں کسی کو پانی پینے کا موقع نہیں ملا. تو آپ نے کہا جب چاروں اطراف سے عبداللہ بن زیاد کے 5,000 کا لشکر اور 1,000 کا لشکر قرب بن یزید کا چاروں اطراف سے حسینی قافلہ کو گھیر لیا تو آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے میں تجھ سے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں عمر بن سعد سے, کیونکہ عبداللہ بن زیاد نے کسی کو بھیجا تھا 5,000 لشکر کے ساتھ کہ کسی طرح سے حسین کو گرفتار کر کے لے کر کے آؤ, اگر وہ نہیں آ رہی ہے تو اسے آمادہ کرو اس بات پر کہ وہ یزید کے پاس کے یزید کے ہاتھ پر بیعت کر لے. تو عمر بن سعد سے
ہر امام علی مقام نے کہا ایک کام کرو, ہم بھی اپنے لشکر کو یہاں چھوڑ دیتے ہیں, تم بھی اپنے لشکر کو یہاں چھوڑ دو, ہم خود جا کر کے یزید سے ملاقات کریں گے اور اسے جو بھی معاملہ طے ہوگا ہم طے کر دیں گے. خود نے کہا ہم اس کی اجازت نہیں دیں. تو آپ نے کہا تین شرط مجھے مانو, ہم جہاں سے مکہ سے آئے ہیں مجھے مکہ واپس جانے دو, یا مجھے یزید کے پاس بھیج دو, یا میں مسلمانوں کسی صاحب کی طرف مجھے بھیج دو. بل ہاں یہ سب منظور ہے. تو یہ رب کر کے عبداللہ بن زیاد کے پاس بھیجا تو ہاں اب حسین میرے قبضے میں آ گیا ہے, اسے کہو کہ یزید کے پاس جانے کے لیے. شمر ونی بیٹھا ہوا تھا کنبا, اس نے کہا کہ تم گورنر ہو, تمہارے کی اتحاد کیا ہی نہیں, ڈائریکٹ بولتا ہے کہ یزید سے ہم ملاقات کریں گے, یہ تیری توہین ہے. ابھی حسین تیرے ہاتھ میں ہے, تو جس طرح حسین جیسا تو جس بہادر اور اس کے ساتھ سلوک کر سکتا ہے. اس نے کہا کہ پہلے تم عبداللہ بن زیاد کی اطاعت قبول کرو, اس کے بعد تمہیں یزید کے پاس بھیجا جائے گا. امام علی مقام نے کہا یہ مجھے منسوب نہیں ہے کہ کسی فاسد کے ہاتھ میں میں اس کی اطاعت قبول کر لوں. پھر اس نے شیور کو بھیجا کہ اگر وہ اطاعت قبول نہ کرے تو سارے اس نے حسین قافلہ پر تیر کو برسا دینا اور سب کو تہ تہ کر دینا, نہ عورتوں کو چھوڑنا, نہ بچوں کو چھوڑنا, کسی کو نہ چھوڑنا. جب شمر جب آیا اور عبداللہ بن زیاد سے وہ سارے کمانڈر لیا اور عمر بن سعد سے پورے کمانڈر لیا اور اس نے کہا کہ حسین تم ابھی کسی وقت عبداللہ بن زیاد کی اطاعت قبول کرو اور یزید کے ہاتھ پر بیعت کرو. وہ تیار نہیں ہوئے, اس نے کہا ٹک کے لیے تیار ہو جا. تو آپ نے فوج کو ترتیب دیا, آگے میں آپ نے رکھا سہیل بن قین کو, درمیان میں رکھا عباس بن علی کو, اور دیجیے ویسا میں لکھا آپ نے مظاہر بن حبیب بن مظاہر کو, اور جنگ شروع ہوئے. جب جنگ شروع ہوئی نا تو کہاں 5,000 کا لشکر, کہاں 72 آدمی, کسی بھی اعتبار سے مقابلہ ہو سکتا تھا؟ ایک ایک آدمی شہید ہوتا چلا گیا. اب آئے اہل بیت کے بارے, کائنات کی سب سے حسین اولاد, کائنات کی سب سے پاکیزہ اولاد, کائنات کی سب سے مطہر اولاد, اس کی باری آئی جس کی محبت پر نبی علیہ السلام نے اپنی محبت کے مہر لگایا اور آپ نے کہا تھا یا اللہ میں اس سے محبت کرتا ہوں تو بھی اس سے محبت کر, جو اس سے محبت کرے تو بھی اس سے محبت کر, جو اس سے بغض کرے تو اسے بغض کر. جب سارے لوگ قتل ہو گئے اب 17 افراد باقی تھے اہل بیت میں سے, تو علی ابن حسین جس کو علی اکبر کہتے ہیں, انہوں نے کہا ابا جان میری دل میرا زمین ہی گوارا نہیں کر رہا ہے کہ میری آنکھ آپ کو مرتے ہوئے دیکھے, کہ میری آنکھ آپ کو مرتے ہوئے دیکھے. آگے بڑھا تو آگے سے العبدی نے نشانہ تاج کے مارا. وہ کتنی عمر تھی علی اکبر کی؟ 19 سال کے نوجوان, اور یہاں پہ تلوار لگی اور آر پار ہو گیا. پہلا اہل بیت کا خون کا قطرہ کربلا کے میدان میں گرا. جب یہ جیسے شہید ہوئے زینب بن فاطمہ اندر سے چلا کے بھی بیا کہ تم لوگوں نے کیا کر دیا, اہل بیت کو ذبح کر رہے ہو, اللہ کو کیا منہ دکھاؤ گے, حشر کے میدان میں کیا منہ دکھاؤ گے جب اللہ خود عدالت کو ہوگا اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اہل بیت کے اپنے وکیل بن کر کیس لڑنے کے لیے آئیں گے. کیا کر رہے ہیں شیمہ, تجھے غیرت نہیں ہے کہ نبی کے آلے اولاد کو تجھے ذبح کر رہا ہے؟ شیمہ بالکل درندہ بن چکا تھا اور اس کے دل کے اندر خباثت غالب آ گئی تھی. ابھی یہ لاش کو اٹھا کر زینب بن فاطمہ خیمہ کے پاس لے کر کے گئی تھی